बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। इसराइली काबीना ने गजा पर मुकम्मल फौजी कंट्रोल की मुतनाज़ा मंसूबे की मंजूरी दे दी। तल अवीव। इसराइल की सियासी सिक्योरिटी काबीना ने गजा शहर पर फौजी कंट्रोल हासिल करने के मंसूबे की मंजूरी दे दी है, जिसका ऐलान वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हालिया बयान के चंद घंटे बाद किया गया। राइटर्स के मुताबिक नेतन्याहू ने फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि इसराइल पूरे गजा पर फौजी कंट्रोल चाहता है ताकि हमास को ख़त्म किया जा सके। इनके दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है कि इसराइली फौज गजा शहर पर कंट्रोल हासिल करने की तैयारी करेगी, जबकि जंगी इलाकों से बाहर मौजूद शहरियों को इंसानी इमदाद फराहम की जाएगी। गजा शहर जो शुमाली पट्टी में वाक़या है, सबसे बड़ा और अहम तरीन शहरी इलाका है। इसराइली काबीना ने वाज़ेह किया है कि मौजूदा हालात में किसी भी मुतबादल तजवीज़ से ना तो हमास को शिकस्त दी जा सकती है और ना ही इसराइली यरगमालियों को वापस लाया जा सकता है। सरकारी ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी काबीना की मंजूर करदा इस करारदाद को मुकम्मल काबीना की मंजूरी दरकार होगी, जो मुमकिन तौर पर इतवार तक मिल सकती है। इससे कबल फ़लस्तीनी मज़ामती तंजीम हमास ने नेतन्याहू के बयान की मज़म्मत करते हुए कहा था कि वो गजा में नस्लकशी और जबरी बेदखली का मंसूबा बना रही है और अपने ज़ाती मफादात के लिए इसराइली यरगमालियों को भी कुर्बान करने को तैयार है। हमास का कहना है कि इसराइली जहरीत का जवाब भरपूर मज़ाहमत से दिया जाएगा। अरबन मार्च मौखर हुकूमत और MWM में 7 निकाती मुआहदा तय पाया गया। वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी, गवर्नर सिंध, MWM और MQM की क़यादत ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में तफसीलात से आगाह किया। तलाल चौधरी, जो खसूसी तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर कराची पहुंचे, ने कहा ज़ायरीन के पैदल सफ़र पर पाबंदी सिक्योरिटी खदशात के बायस आयद की गई थी, जो एक तकलीफ से मगर नागज़ीर फैसला था। गवर्नर सिंध ने बताया है कि उन्होंने रात गए ज़ायरीन से मुलाकात की और सूरत हाल को वफाकी हुकूमत के सामने रखा। उन्होंने कहा है कि ज़ायरीन के तहफ़्फ़ुज़ को मद्देनज़र रखते हुए पैदल सफ़र की इजाज़त नहीं दी जा सकती थी, ताहम तमाम फ़रीक़ैन की मुशावरत से 7 निकाती मुआहदा तय पाया, जिस पर मुकम्मल अमल दरामद के लिए एक मुश्तरका कमेटी कायम की जाएगी। तय पाने वाले 7 निकात में शामिल है, ज़ायरीन के लिए मखसूस फ़्लाइट ऑपरेशन 2 रोज़ में शुरू किया जाएगा। एडवांस में दिए गए बस किरायों की वापसी यकीनी बनाई जाएगी। इराक़ी हुकूमत से वीज़ा की मुद्दत में तोसी के लिए राब्ता किया जाएगा। ज़मीनी सफ़र के मुतबादल इंतज़ामात पर भी गौर किया जाएगा। बॉर्डर पर मौजूद स्टूडेंट के लिए फौरी अहकाम जारी किए जाएंगे। पैदल मार्च रोकने के फैसले पर हुकूमत ज़ायरीन से माज़रत ख्वाह है। ज़ायरीन के मसाइल के हल के लिए मुस्तकिल राब्ता कमेटी कायम की जाएगी। कौम के हीरो मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर को सलाम। सदर वज़ीर आज़म के पैगामात। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के हीरो मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर को इनके 67वीं यौम शहादत पर ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया। अपने अलग अलग पैगामात में दोनों रहनुमाओं ने कहा है कि आज से 67 बरस कबल मेजर तुफैल मोहम्मद ने दुश्मन के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए मादरे वतन पर अपनी जान कुर्बान की। सदर मुमलिकत ने कहा है कि पूरी कौम मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद की कुर्बानी और बहादुरी को सलाम पेश करती है। पाकिस्तान आज भी नज़ीम सपूतों की कुर्बानियों की बदौलत महफूज है और हम अपने तमाम हीरोज़ को सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने मुल्क की सलामती के लिए अपनी जानें निछावर की। उन्होंने कहा है कि मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद की कुर्बानी कौम के लिए मशरे रहा और हम अपने शोधा की कुर्बानियों को हमेशा याद रखेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इस मौके पर कहा है कि पाकिस्तान को अपनी बहादुर फ़ौज पर फ़ख्र है, जो दुश्मन का हर मुहाज पर डट कर मुकाबला कर रही है। उन्होंने इस अज़म का इज़हार किया है कि कौम अपने शोधा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी और इनके नक्शे कदम पर चलते हुए मुल्क की हिफाजत जारी रखेगी। 200 के बजाय बिजली के 300 यूनिट तक प्रोटेक्टेड शरह में लाने की तजवीज़। ज़राए वज़ारत तवानाई के मुताबिक अरकान असम्बली ने 201 यूनिट पर 5,000 रुपये इजाफी बिल भिजवाने का मामला उठा दिया है। अरकान असम्बली ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सारिफीन के साथ होने वाली ज़्यादती से आगाह किया। ज़राए वज़ारत तवानाई का बताना है कि 201 की बजाय 301 यूनिट्स इस्तेमाल करने वालों पर इजाफी बिल भेजने की तजवीज़ सामने आई है। ज़राए वज़ारत तवानाई के मुताबिक बिजली के 301 यूनिट को नॉन प्रोटेक्टेड शरह डिक्लेयर करने की तजवीज़ है। ज़राए का बताना है कि प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड बिजली सार्फिन के मामले पर आला सतह की कमेटी तश्कील दिए जाने का इम्कान है। कमेटी 201 की बजाय बिजली के 300 यूनिट को नॉन प्रोटेक्टेड शरह में लाने की सिफारिश कर सकती है। खबर शामिल करते हैं जेहलम से, जहां जश्न आज़ादी स्नूकर चैंपियनशिप का इफ्तिताह असिस्टेंट कमिश्नर जेहलम शम्सुर रहमान ने संगोई में कर दिया। मज़ीद जानते हैं मखदूम हुसैन चौधरी की रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर जेहलम शम्सुर रहमान, तहसील स्पोर्ट्स ऑफिसर चौधरी तारक ने जश्न आज़ादी स्नूकर चैंपियनशिप का इफ्तिताह संगोई में वाक़ लेजेंड स्नूकर क्लब से किया। इस मौके पर पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी के सिलसिले में जश्न आज़ादी का केक भी काटा गया।
ٹورنامنٹ کے آغاز میں ایک نمائشی میچ کا انعقاد کیا گیا۔ سنوکر میچ میں حصہ لینے والے پلیئرز میں اسسٹنٹ کمشنر جہلم شمس الرحمان نے انعامات بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر جہلم شمس الرحمان نے سنوکر کلب میں نوجوان کھلاڑیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان وطن عزیز کا قومی اثاثہ ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا، کسی بھی قوم کی ترقی کا انحصار اس کے نوجوانوں پر ہے، اس لیے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ وطن عزیز کی ترقی کے لیے پیش ہوں۔ سنوکر قائد اعظم کی پسندیدہ گیم تھی، اس حوالے سے سنوکر کو بھی جے ایل ایم میں پروموٹ کر رہے ہیں۔ وہ دن دور نہیں جب جے ایل ایم سے سنوکر پلیئرز نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر کھیل کر نہ صرف اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوائیں گے بلکہ ملک و قوم کا نام روشن کریں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر جے ایل ایم شمس الرحمان نے جے ایل ایم کو خوشخبری سناتے ہوئے کہا کہ جے ایل ایم میں سنوکر چیمپئن شپ کے لیے کام کر رہے ہیں اور جلد ہی جے ایل ایم میں گورنمنٹ لیول پر سنوکر چیمپئن شپ کروائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جشن آزادی کے سلسلے میں مختلف کھیلوں کے مقابلے اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام منعقد کیے جا رہے ہیں، جس میں نوجوان کھلاڑیوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ لے کر اپنی صلاحیتوں کا اظہار کرنا چاہیے۔ سب تو پہلے میں اپنی طرفوں تحصیل ایڈمنسٹریشن کی طرفوں اور ضلعی ایڈمنسٹریشن کی طرفوں اپنے تمام پاکستانی براواں جشن آزادی کی مبارک دے۔ اج اتنے تھوڑے درمیان لیجنڈز سنوکر کلب جڑا کہ سارے سپورٹس ڈپارٹمنٹس نہ رجسٹرڈ بھی ہے، یہ آ کے اور جشن آزادی سنوکر ٹورنامنٹ نے افتتاح کر کے بے حد دلی مسرت ہو رہی ہے۔ اور ایک چیز جڑی میں اتنے آ کے جس نہ ادراک ہوئے ہوئے کہ ماشاءاللہ اتنی خوبصورت آواز سے تلاوت اور نعت، اور اس ٹائم پہ اسی کسی تحصیل ہیڈ کوارٹر چ یا ضلعی ہیڈ کوارٹر چ نہیں بلکہ ایک یو سی چ موجود ہاں، تے آئی ایم ویری پراؤڈ کہ سارے پاکستانی ٹیلنٹس نہ بھرپور ہن اور یہ نوجوان جڑے اج اس موقع تے موجود ہن یقیناً اس چیز نے ادراک رکھنے کہ آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اسی اللہ تعالیٰ نے شکر ادا کرنے ہیں کہ اسی اس ملک پاکستان نی آزاد فضاواں چ سانس لے رہے ہیں۔ میں بینگ آفس بیئرر ضرور یہ ریکویسٹ کرے سا کہ تمام محب وطن پاکستانی خصوصاً یوتھ اسی مل کے پاکستان کی تعمیر و ترقی چ اپنا کردار ادا کریے۔ اس موقع تو فائدہ اٹھانے ہوئے میں یہ بھی دسنا چاہنا کہ یکم تو لے کے 14 اگست تک اصل مختلف پروگرامات آرگنائز کیتے ہیں، جنہ چ پیٹ شو ہے، جنہ چ کلچرل شو سن، ملی نغمے نے مقابلے سن اور دیگر کمپٹیشنز کھیلاں نے سن۔ اس کی معلومات تسی سپورٹس آفیسر تو بھی لے سکنے ہو، ساڑھے دفتر تو بھی لے سکنے ہو، اور جڑا بھی نوجوان جس کیپیسٹی چ بھی وہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہے اسی اساں ویلکم کرساں۔ میں آخر تے مبارکباد پیش کرنا آرگنائزرز ہاں، تسانی پوری ٹیم ہاں، اور اپریشیٹ کرنا تمام آرگنائزنگ ٹیم ہاں، انہیں ایک باوقار تقریب سجائی۔ بہت شکریہ۔ مخدوم حسین چودھری، پکی خبر، جہلم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر جشن آزادی پاکستان اور مارکہ حق کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ جشن آزادی کے حوالے سے جامپور کے صحت افزا مقام ماڑی ٹاپ پر ماڑی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ملک قاسم کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر جشن آزادی پاکستان اور مارکہ حق کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ جشن آزادی کے حوالے سے جامپور کے صحت افزا مقام ماڑی ٹاپ پر ماڑی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، جس میں روایتی جھومر، موسیقی، ثقافتی پروگرام اور والی بال میچ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق، ممبران صوبائی اسمبلی پنجاب سردار پرویز اقبال خان گورچانی، سردار عبدالعزیز خان دریشک، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فاروق امجد، کمانڈنٹ بارڈر ملٹری پولیس قاسم گل، تینوں تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز محمد احمد،
ثاقب ادنان، اشرف صالح، چیف آفیسر ضلع کونسل عامر راؤف، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر شازیہ نواز، میڈیا نمائندگان، سول سوسائٹی، علماء کرام اور دیگر نے بھرپور شرکت کی۔ ماڑی فیسٹیول میں گلوکار سراج بھٹا اور موہن بھگت نے اپنی آواز کا جادو جگایا۔ اس موقع پر مہمانان خصوصی کو روایتی بلوچی پگڑی بھی پہنائی گئی۔ ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق اور مقامی ایم پی اے سردار پرویز اقبال خان گورچانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے ماڑی کی ڈیولپمنٹ کے لیے 400 ملین روپے مختص کر دیے گئے۔ ماڑی کے لیے روڈ بنا دیا گیا ہے، ماڑی پارک تعمیر کر دیا گیا ہے اور پینے کا میٹھا پانی فراہم ہو چکا ہے۔ اسی طرح ٹی ڈی سی پی ہوٹل اور ریسٹ ہاؤس تعمیر کیے جائیں گے۔ آج جشن آزادی کا پروگرام لوگوں کی تفریح کے لیے رکھا گیا ہے۔ اس موقع پر جام محمد رمضان باڑا، سردار محمد خان جلالانی، سردار نعمت اللہ خان پتافی اور دیگر مقدمین موجود تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ آسم ملک، پکی خبر، جامپور۔ اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف حصوں میں آج تیز بارش میں توقع۔ کراچی: ملک کے مختلف حصوں میں آج بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج اسلام آباد، بلائی پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں کہیں کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی آبرآلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر ہلکی بارش یا بوندا باندی کا امکان ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے پنجاب نے بھی کہا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارشیں متوقع ہیں۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق تربیلا، کالا باغ، چشمہ اور تونسا کے مقام پر پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ تربیلا ڈیم 96% اور منگلا ڈیم 62% تک بھر چکا ہے۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔ خاتون سے مبینہ زیادتی کا الزام، پاکستانی کرکٹر حیدر علی مانچسٹر میں گرفتاری کے بعد ضمانت پر رہا۔ انگلینڈ کی پولیس نے قومی کرکٹر حیدر علی کو مبینہ زیادتی کے الزام میں ضمانت پر رہائی کے بعد 2 ہفتے بعد دوبارہ طلب کر لیا ہے۔ اس دوران ان پر برطانیہ چھوڑنے پر پابندی ہے۔ یہ واقعہ پاکستان شاہینز کرکٹ ٹیم کے حالیہ دورہ انگلینڈ کے دوران پیش آیا۔ دوسری جانب پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی نے کرکٹر حیدر علی کو معطل کر دیا ہے۔ پی سی بی کے مطابق قومی ٹیم کے بلے باز حیدر علی مانچسٹر پولیس کے ایک کرمنل کیس میں شامل تفتیش ہیں، جس کے باعث انہیں معطل کیا گیا ہے۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ حیدر علی کو قانونی معاونت فراہم کی جائے گی تاکہ ان کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ کیس کے نتائج سامنے آنے تک حیدر علی معطل رہیں گے۔ پی سی بی کے مطابق قانونی کارروائی مکمل ہونے کے بعد انضباطی کارروائی پر غور ہوگا۔ قانونی کارروائی کے خاتمے تک پاکستان کرکٹ بورڈ مزید کوئی تفصیلات جاری نہیں کرے گا۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں پکی خبر۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر